بین الاقوامی مالیاتی فنڈ میں گیتا گوپی ناتھ نامی 46 سالہ بھارتی خاتون ماہر معاشیات چیف اکانومسٹ مقرر کیا گیا ہے۔ ہارورڈ یونیورسٹی کے پروفیسر گیتا گوپی ناتھ آئی ایم ایف میں یہ عہدہ حاصل کرنے والی دوسری شہری ہیں۔ ان کے حوالے سے آئی ایم ایف سربراہ کا کہنا ہے کہ گیتا دنیا کی مایہ ناز ماہر اقتصادیات و وسیع تجربے کی حامل ہیں۔